وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. یہ کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل ذرة مئة ألف ألف مرة. سامعین و ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سامعین کرام، سورہ رعد آیت نمبر 32، درس نمبر 1023. آج کا موضوع، کیا ہماری روش زندگی کافرانہ ہے؟ اس کے ساتھ آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں. سب سے پہلے گزشتہ سبق کا اعادہ ہوگا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى بل لله الأمر جميعا أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله إن الله لا يخلف الميعاد. اور اگر کوئی قرآن ایسا ہوتا کہ اس کی تاثیر سے پہاڑ چل پڑتے یا زمین پھٹ جاتی یا مردوں سے کلام کر سکتے تو یہی قرآن ان اوصاف سے متصف ہوتا، مگر بات یہ ہے کہ سب باتیں خدا کے اختیار میں ہیں. تو کیا مومنوں کو اس سے اطمینان نہیں ہوا کہ اگر خدا چاہتا تو سب لوگوں کو ہدایت کے رستے پر چلا دیتا اور کافروں پر ہمیشہ ان کے اعمال کے بدلے بلا آتی رہے گی یا ان کے مکانات کے قریب نازل ہوتی رہے گی یہاں تک کہ خدا کا وعدہ آ پہنچے؟ بے شک خدا وعدہ خلاف نہیں کرتا. سامنے کرام، سورہ رعد آیت نمبر 32، وَلَقَدْ اسْتُهْزِئَ بِرُسُلٍ مِّن قَبْلِكَ، اور یقیناً آپ سے پہلے بھی جو رسول گزرے تھے ان کا مذاق اڑایا جا چکا ہے. فَأَمْلَيْتُ لِلَّذِينَ كَفَرُوا، پھر ہم نے ڈھیل دی کافروں کو. ثم اخذتهم، آخر کار ان کو پکڑ لیا. فکیف کان عقاب، بس دیکھ لو کہ میری سزا کیسی سخت نکلی. سامنے کرام، گزشتہ جو سبق تھا وہ یہی تھا کہ قرآن کی دعوت جو ہے وہ دلیل سے ہے. کرشمے، معجزات، کرامات، یعنی یہ بنیاد نہیں ہے دعوت کی. اور اگر اللہ تعالیٰ چاہتا ہر ایک کو ایمان لانا تو اللہ تعالیٰ ہر ایک کو دے دیتا، یعنی اس کی خلقت میں ڈال دیتا، لیکن اللہ تعالیٰ نے مجبور پیدا نہیں کیا ہے انسان کو. اللہ یشاء اللہ لہدا الناس جمیعا، جب مجبور نہیں پیدا کیا تو آزاد پیدا کیا ہے. آزاد کا مطلب ہدایت کے اختیار کرنے، قبول کرنے یا اس سے انکار میں اختیار. اب دیکھیں آج کا جو سبق ہے،
وَلَقَدِ اسْتُهْزِئَ بِرُسُلٍ مِّن قَبْلِكَ، آپ سے پہلے بھی بہت سے رسولوں کا مذاق اڑایا جا چکا ہے، تو ہم نے ان کو ڈھیل دی، پھر ان کی پکڑ کر لی۔ یہ طریقہ ہے۔ اور یہ بات میں سب سے پہلے نوٹ کرا دوں آپ کو کہ یہ آیت جو ہے یہ آج کے لیے ہمارے لیے ہے، اور ہمیشہ میں آپ کو بتاتا رہتا ہوں کہ قرآن پاک جو ہے گزرے ہوئے کل کے لیے بھی تھا ہدایت، آج کے لیے بھی ہے، اور آئندہ آنے والے کل کے لیے بھی قیامت تک کے لیے یہ ہدایت رہے گا۔ ہر دور میں یہ قرآن ہدایت ہے، اس کی ہر آیت ہمارے لیے۔ اب دیکھیں، ہر آیت ہمارے لیے، ہر آیت میں ہدایت ہے۔ اچھا، اب اس میں مسئلہ کیا ہے؟ یہ آیت جو ہم پڑھ رہے ہیں اس میں رسولوں کی مذاق کی بات ہو رہی ہے کہ جب بھی رسول آیا ان کا مذاق اڑایا گیا، اور یہ مذاق میں آپ کو کہہ دوں کہ آج ہم بھی اڑا رہے ہیں۔ آپ کو شاید تعجب لگے، لیکن تعجب تو اس لیے لگے گا کہ آپ ہم لوگ غور و فکر نہیں کرتے۔ دیکھیں، ایک عملی طور پہ مذاق ہوتا ہے، اور ایک جو ہے وہ ایک زبانی طور پہ ہوتا ہے، ایک عملی طور پہ ہوتا ہے۔ مثال کے طور پہ عرض کرتا ہوں سمجھنے کے لیے، بات اتنی مشکل نہیں ہے سمجھنے کے لیے۔ دیکھیں، ایک مریض ہے، ایک بیمار ہے، اس کو اندرونی کوئی تکلیف ہے جو بظاہر نظر نہیں آ رہی۔ بعض امراض ایسے ہوتے ہیں جو کہ بظاہر نظر نہیں آتے۔ بہرحال، اس کو کوئی کہتا ہے، ایک دو آدمی کہتے ہیں کہ بھئی تمہارے چہرے کا رنگ تو ایسا ہو گیا، ایسا ہو گیا ہے، ہو سکتا ہے تمہیں فلاں مرض ہو، یا ہیپیٹائٹس سی، یا کینسر، یا جو بھی۔ علامات بظاہر نہیں ہے، تو وہ بہرحال چلا جاتا ہے ڈاکٹر کے پاس۔ یقین تو نہیں کرتا، لیکن ڈاکٹر کے پاس چلا جاتا ہے، کسی اچھے ڈاکٹر کے پاس، اور ساری فیسیں اور ٹیسٹ وغیرہ کرا لیتا ہے۔ ڈاکٹر کیا بھی دیتا ہے کہ بھئی یہ مرض ہے، اور تم اس کا یہ علاج ہے، اور یہ دوائی ہے، یہ پرہیز ہے۔ وہ نسخہ لکھ کے دے دیتا ہے کہ بھئی یہ دوائی ہے، یہ پرہیز ہے، تم اس کا یہ علاج کرو، یہ دوائی لے لو اور پرہیز کرو۔ تو وہ اس کو ہلکا لے لیتا ہے، بلکہ اس کا عملی طور پہ وہ نسخہ جو ہے اس کو ایک خوبصورت لفافے میں، یا خوبصورت اس کے لیے ایک کور بنا لیتا ہے، صبح و شام جو ہے اس کو چومتا رہتا ہے۔ پھر یہ اگر پڑھا لکھا ہے تو اس میں جو دوائیاں لکھی ہیں روزانہ اس میں اس کی تلاوت کرتا ہے۔ ظاہر ہے کہ ایک صفحے کا نسخہ ہے، اس میں ساری دوائیاں وغیرہ ہیں، تو اس کی تلاوت کرتا ہے، ہر صبح اس کی تلاوت کرتا ہے، ہر شام تلاوت کرتا ہے، یہ عادت اس نے بنا لی ہے، اور صبح شام اس کو چومتا رہتا ہے۔ اب دیکھیں، یہ یعنی یہ میں نے آپ کو ایک مثال پیش کی، انسان بیمار ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک عظیم الشان نعمت دینے کا ارادہ فرمایا ہے، اس کے لیے ہمارا سارا ماحول سازگار بنا دیا ہے، ہدایت بھی دی ہے، زندگی، ظاہری زندگی کے اسباب اور باطنی نعمتوں کے انبار لگا دیے ہیں، قرآن، سبحان اللہ، کلام اللہ، اور رسول، سبحان اللہ، ان کا طریقہ، الحمدللہ، یہ چیزیں ہمیں دیکھ دی، اور یہ ہمارے پاس ہیں، آج بھی ہمارے پاس ہیں۔ قرآن سے آپ کا کیا سلوک ہے، آپ مجھے یہ بتائیں۔ میں مذاق کی بات کر رہا ہوں عملی طور پہ، میں آپ سے صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ ہم عملی طور پہ دین اسلام کا مذاق اڑا رہے ہیں، اللہ تعالیٰ کی الوہیت کا مذاق اڑا رہے ہیں، رسول کی رسالت اور ان کے اسوہ حسنہ کا مذاق اڑا رہے ہیں۔ کس طرح؟ کہ اللہ تعالیٰ الہ واحد ہے، بندگی اس کی ہے، حکم اس کا ہے، لیکن ہم تو اس کے سوا ہر ہستی کا حکم ماننے کے لیے تیار ہیں۔ پھر اطاعت، اتباع، یہ حق ہے نبی کا، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ان کا حق ہے، لیکن بس ہم اس کے شمائل کا تذکرہ کرتے رہتے ہیں۔ ان کا بعض علماء نے ان کا شجر نسب یاد کر لیا ہے، ہر بڑی محفل میں، ہر بڑے موقع پہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا شجر نسب بیان کرنے لگتے ہیں، یا کچھ ظاہری طور پر کچھ چیزیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنا لیتے ہیں، مٹھی بھر مرد جو ہے مٹھی بھر داڑھی
چھوڑ دیتے ہیں، پگڑی پہن لیتے ہیں، اور باقی زندگی تو مقصود ان کا دنیا ہے، چند ایک اعمال، اور یہ ایسے کافی لوگ ہیں، بظاہر باشرہ ہوں گے، لیکن اٹھنا بیٹھنا، ذہن، سوچ، سب معبود ان کا اللہ نہیں ہے، نہ مقصود نہ معبود اللہ جو ہے، نہ ان کا مقصود ہے نہ معبود ہے نہ محبوب ہے نہ مطلوب ہے، چند ایک اعمال لے لیے، یا دیکھیں اس میں تو کوئی ایسی خاص دلائل کی انبار کی ضرورت نہیں ہے جو بات میں کہہ رہا ہوں، میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ ہم نے اپنے رسول کا ایک مذاق بنا لیا ہے، قرآن کا مذاق بنا لیا ہے، وقال الرسول یا رب ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا، رسول قیامت کے دن شکوہ کریں گے کہ اے اللہ یہ کیسی میری قوم ہے، انہوں نے تو قرآن کو چھوڑ دیا تھا، دور ہٹا لیا تھا اپنے آپ سے، آج دیکھ لیں قرآن کے ساتھ ہمارا سلوک مذاق نہیں ہے تو کیا ہے، سینے سے لگاتے ہیں، آنکھوں سے، منہ سے پیار کرتے ہیں، چومتے ہیں، آنکھوں سے لگاتے ہیں، سر آنکھوں پہ لگاتے ہیں، لیکن عمل کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، قرآن سے ہدایت لینے کے لیے تیار نہیں، آپ دیکھ لیں عام طور پہ ہمارے جو پاکستان جو اللہ تعالیٰ نے بطور تحفہ دیا ہے ہمیں، یہ خطہ زمین، اور آپ کا دعویٰ یہ تھا، مطالبہ اللہ تعالیٰ سے آپ نے مانگا تھا کہ ہم اس میں لا الہ الا اللہ نافذ کریں گے، لیکن آج کیا ہے، 70 سال گزر چکے ہیں، لیکن لا الہ الا اللہ تو کہیں سرے سے وجود ہی نہیں ہے، نہ ہماری قانون میں ہے، قانون ہمارا غیر اسلامی ہے، آپ نے کبھی یہ 70 سال میں کسی چور کے ہاتھ کاٹتے ہوئے سنا ہے کہ ایک چور کے ہاتھ کاٹے ہوں، ایک ڈاکو کو سرعام پھانسی دی گئی ہو، یا اس کے ہاتھ پاؤں مخالف کاٹے گئے ہوں، زانی کو رجم کیا گیا ہو، کبھی آپ نے سنا ہے؟ مذاق اور کیا ہوتا ہے، مجھے آپ بتائیں، یہ تو مذاق ہے، ہم مذاق اڑا رہے ہیں عملی طور پہ، وہ بس تھوڑا سا دیکھیں کردار پہ فرق ہے، اس وقت جس طرح مذاق اڑایا گیا تو انہوں نے شعوری طور پہ منایا، یعنی بنایا مذاق شعوری طور پہ، مال حاضر رسول یاکل الطعام ویمشی فی الاسواق، یہ کیسا رسول ہے جو بازاروں میں چلتا پھرتا ہے اور کھانا کھاتا ہے، پھر اس کے تو کوئی خاص وہ نہیں ہے، اس کے ساتھ فرشتے نہیں ہیں، یہ وہاں کے اعتراضات تھے، آج ہمارا مسئلہ کچھ الگ ہے، مذاق تو ان سے زیادہ اگر میں کہوں تو ہم مذاق اڑا رہے ہیں اپنے نبی کا، اپنے دین اسلام کا، اپنے قرآن پاک کا، اپنے اللہ تعالیٰ کی توحید کا، اللہ کا نہیں توحید کا، جو کہ ہمارے لیے بہت زیادہ ضروری ہے، تو مسئلہ جی بہت بگڑا ہوا ہے، اب یہ اچھا، اب اس میں یہ ہے ڈھیل ہے، اس آیت میں ڈھیل کا تذکرہ ہے، فَأَمْلَيْتُ لِلَّذِينَ، جو ناشکرے ہیں جو مذاق اڑاتے ہیں ان کو میں ڈھیل دے رہا ہوں، اب ہمارا جو مسئلہ ہے تو یہ بات نوٹ کر لیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا دور رسالت ہے یہ، اب دنیا میں ایسا عذاب قیامت تک نہیں آئے گا کہ انسان کی جڑ کاٹ ڈالی جائے، جیسے کہ حضرت نوح علیہ السلام کے وقت آیا ہے، جیسے کہ حضرت ہود یا قوم عاد قوم ثمود پہ آیا، ایسا عذاب اب نہیں آئے گا، عذاب آج کل ان مسلمان اللہ تعالیٰ کا سب سے بڑا مجرم ہے، مجرم ہے یہ خود اپنے آپ کا اور دین اسلام کا، اس میں تو مطلب میں آپ کو کہتا رہتا ہوں لیکن یہ ہے کہ حقیقت تو یہ ہے، اسلام کا سب سے بڑا دشمن آج کا یہ شناختی کارڈ والا مسلمان ہے،
یہ نہ دین کو سمجھتا ہے نہ سمجھنا چاہتا ہے، اور اگر سمجھ بھی جائے، یہ بات بھی میں عرض کر دوں، تو وہ دنیا کے دھوکے سے نکلنے کے لیے تیار نہیں ہوتا. کہتے ہیں نہیں بس ٹھیک ہے، جو ہے ٹھیک ہے، میں کلمہ پڑھ رہا ہوں، نماز روزہ کر رہا ہوں، مجھے نہ چھیڑو، اس سے زیادہ میں کچھ نہیں کر سکتا، اور کیا کروں میں. آپ دیکھیں، جو دین کی ضروریات ہے اس سے ہم غافل ہیں، انفرادی طور پر بھی اور اجتماعی طور پہ بھی. انفرادی طور پہ دین کی ضرورت یہ ہے کہ آپ اپنے اخلاق کو اللہ کے حکم اور رسول کے سنت یا ان کے اسوہ حسنہ کے مطابق ڈھال لیں، یہ انفرادی ہماری ضرورت ہے. اور اجتماعی یہ ہے کہ ایک جماعت بنائے، جماعت ہو، جماعت کی شکل ہو، مومنین کا ایک گروہ ہو، ان کی ایک جماعت ہو، ان کا ایک امیر ہو، اور پھر وہ دین کی دعوت دے اور لوگوں کو. اخرجت للناس. تو آج میں صرف یہ آپ کو کہہ رہا ہوں، یہاں فَأَمْلَيْتُ لِلَّذِينَ كَفَرُوا، آج کا مسئلہ کیا ہے؟ آج ٹھیک ہے ہمیں ڈھیل بھی ہے، لیکن ہم اللہ تعالیٰ کے اسی طرح عذاب میں بھی مبتلا ہیں، انفرادی طور پہ بھی اور اجتماعی طور پہ بھی. یہاں آپ دیکھیں، ثُمَّ أَخَذْتُهُمْ فَكَيْفَ كَانَ عِقَابِ، میں نے ان کی پکڑ کی. آج کا مسلمان بحیثیت امت اللہ کی پکڑ میں ہے، اللہ کے عذاب میں ہے. یہ تو ہم محسوس نہیں کرتے، وہ تو ایک الگ مسئلہ ہے. شوگر کا مریض، اس کا پاؤں بعض اوقات سن ہو جاتا ہے، اسے پتہ ہی نہیں چلتا، راہ چلتے کوئی کیل چپ جاتی ہے، کوئی تیز دھار کا آلہ لگ جاتا ہے، پاؤں کٹ جاتا ہے، اسے پتہ ہی نہیں چلتا. وائے ناکامی متاعِ کارواں جاتا رہا، کارواں کے دل سے احساس زیاں جاتا رہا. ہمارا مسئلہ یہی ہے کہ یعنی گناہ جو برائی ہے اس میں ہم مبتلا ہیں، لیکن اس کا ہمیں احساس بھی نہیں ہے، انفرادی طور پہ بھی ہم اللہ تعالیٰ کے مجرم ہیں، اور اجتماعی طور پہ بھی ہم اللہ تعالیٰ کے مجرم ہیں، لیکن ہمیں پتہ ہی نہیں ہے. بعض اوقات مجھ سے کوئی پوچھتا ہے کہ بھئی یہ تم کہتے ہو کہ اللہ کا عذاب اور اللہ کا عذاب میں ہیں، یہ کیسا عذاب ہے؟ کھا پی رہے ہیں، خوب سب سعودی کے پاس دولت ہے، یعنی سارے عرب سٹیٹ جو ہیں تیل نکل رہا ہے، اور زمین سونا اگل رہی ہے، اور خود عیش تماشے ہیں. تو یہی عیش اور تماشے جو ہیں، یہ اللہ تعالیٰ کے عذاب کی ایک صورت بھی ہے. بہرحال میں اس کی زیادہ تفصیل میں نہیں جاؤں گا، لیکن بات جو یعنی خلاصہ کلام یہ ہے کہ اس وقت تو ڈھیل کا وقت بھی ہے، یعنی ہمیں سدھرنے کا وقت بھی ہے. اور جو بھی میں آپ کو کہہ رہا ہوں، تو اس میں دیکھیں ایک پیغام بھی ہے تمام امت کے لیے، کیونکہ میں تو آج ہوں کل نہیں ہوں گا. تو ایک پیغام یہ ہے کہ ہم دنیا کے دھوکے سے نکل جائیں، اللہ سے اپنا وعدے کی تجدید کریں، عہد الست کی. اور پھر ہم جو کلمہ طیبہ پڑھتے ہیں، جو اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں، یہ بھی ایک وعدہ ہے بندگی کا، اشہد و اللہ الہ الا اللہ و اشہد و ان محمد عبدہ و رسول. تو اس وعدے کی تجدید کریں، اور یہ کوئی مشکل نہیں. صبح ہی میں سوچ رہا تھا، چلیں وہ میں پھر بعد میں بیان کر دوں گا، لیکن یہ ہے میں آپ کو یہ وَلَقَدِ اسْتُهْزِئَ بِرُسُلٍ مِّن قَبْلِكَ فَأَمْلَيْتُ لِلَّذِينَ كَفَرُوا ثُمَّ أَخَذْتُهُمْ، پھر میں نے ان کی پکڑ کی. آج میں تو آپ کو کہہ رہا ہوں کہ ہم اللہ تعالیٰ کی پکڑ میں آ چکے ہیں. لاکھوں مسلمانوں کو کا خون دریائے بغداد میں بہا دیا گیا، دریا مسلمان کے خون سے رنگین ہو گیا مستعصم باللہ کے دور میں. ہلاکو خان آ گیا، مشرک آ گیا، کافر آ گیا، اور لاکھوں مسلمانوں کو تہ تیخ کر دیا.
اللہ کا خوف تھا، اس مشرک کا خوف نہیں تھا، مسلمان نہیں نکلے. بہرحال وہ تو اپنی ایک تاریخ کا حصہ ہے نا، لیکن وہاں سے جو ہمارا سقوط شروع ہوا ہے، آج تک ہم مسلمان قوم پھر سنبھلی نہیں ہے. اور وہاں بھی آپ دیکھ لیں، خیر میں اس کی زیادہ تفصیل میں نہیں جاؤں گا، لیکن اس کے بعد جو یعنی بگاڑ شروع ہوا ہے، آج تک وہی امت بگاڑ کا شکار ہے. کہیں اس وقت دنیا میں جتنے بھی ممالک ہیں، درجنوں ہیں، ایک مملکت میں قرآن نافذ نہیں ہے، اللہ کا حکم نافذ نہیں ہے، اللہ کے خلیفہ کی حکومت نہیں ہے، اللہ کی حکومت نہیں ہے. یہ تو ہمارا اپنے نظام بنائے ہوئے، پاکستان کو دیکھ لیں، آپ کہتے ہیں یہ واحد اسلامی ریاست ہے جو اسلام کے نام پہ بنی ہے، لیکن آج اسلام کے نام کو دیکھ لیں، سب سے زیادہ تضحیک ہماری پاکستان میں ہو رہی ہے. آپ اپنے لیڈروں کو دیکھ لیں، ریاست مدینہ کا نعرہ لگاتے ہیں لیکن ان کو تو صحیح طور پہ کلمہ پڑھنا بھی نہیں آتا، کلمے کا مطلب بھی نہیں آتا، یعنی صحیح طور پہ کلمہ شاید وہ پڑھ لیں، تو اتنا مشکل نہیں ہے، لیکن کلمے کا مطلب تو میں آپ سے دعوے سے کہہ رہا ہوں کہ آج پوری امت کو اس کلمے کا مطلب بھی نہیں معلوم کہ اس کا مطلب کیا ہے. تو ام لیت للذین کفروا کا آپ معنی جو کافر نہ کریں، اپنے اوپر لیں اس کو، کیونکہ ہم مذاق اڑا رہے ہیں، ہماری روش کافر، روش کافرانہ ہے. ان ہی الا حیاتنا الدنیا نموت و نحیا، یہی زندگی ہے. کافروں کا کیا خیال تھا، میں آپ کو بتا رہا ہوں نا، کافروں کا خیال یہ تھا، ان ہی الا حیاتنا الدنیا نموت و نحیا وما کنا بمبعوثین او کما قال، یہی زندگی ہے، زندہ ہو رہے ہیں، جی رہے ہیں، مر رہے ہیں، اس کے بعد کوئی زندگی نہیں. آج ہمارا یہی عقیدہ ہے، عقیدہ یعنی یقین یہ ہے کہ بس اسی کے لیے کوشش کرو، دنیا کے لیے، دنیا دنیا اور دنیا. پھر کافروں کی اللہ تعالیٰ نے باقاعدہ ڈیٹیل بیان کی ہے سورہ ابراہیم میں، ابھی آنے والی ہے سورہ ابراہیم، تو اس میں کیا ہے، فویل للکافرین الذین یستحبون الحیاۃ الدنیا علی الآخرہ، ہلاکت ہے، تباہی ہے ناشکروں کے لیے، کافروں کے لیے. کیا علامت ہے بھائی، الذین یستحبون الحیاۃ الدنیا علی الآخرہ، یہ دنیا کے آخرت کے مقابلے میں دنیا سے محبت کرتے ہیں. اب آپ لگا لیں، دیکھیں مجھے تو کسی ایکسٹرا دلائل کی ضرورت نہیں ہے، دلیل تو ہماری جو کافرانہ روش ہے اس کی تو قرآن کھول کے ہمیں بیان فرما رہے ہیں. اور تو آپ کس غلط فہمی میں پڑے ہوئے، آپ اپنے سلوک کو تو دیکھیں، قرآن کے ساتھ اپنے سلوک کو دیں گے، اللہ تعالیٰ کی توحید کے ساتھ اپنے سلوک کو دیکھیں، رسول کی رسالت، جب ان کی جو عزت ہے، جو ان کی پیروی کرنی ہے، آپ دیکھ لیں. یہ مسلمان قوم تو بالکل راہ مستقیم سے ہٹ گئی ہے، یہ بات جو ہے نوٹ کر لیں. اور میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ ڈھیل بھی ہے اور عذاب میں بھی ہم مبتلا ہیں، اور یہ عذاب جو ہے یہ جاری رہے گا جب تک مسلمان قوم اللہ کے عذاب میں گرفتار رہے گی، جب تک. یہ تو اللہ تعالیٰ نے خود ابھی ہم پڑھ چکے کہ ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسہم فاذا اراد اللہ بقوم سوء فلا مرد له وما لهم من دون اللہ من وال. یہی سورہ رعد میں ہم پڑھ چکے ہیں کہ جب تک ایک قوم خود اپنی حالت نہیں بدلے، اللہ تعالیٰ اس کی حالت نہیں بدلے گا، اور جب اللہ تعالیٰ اس ایک قوم کی برائی کا ارادہ کر لے تو اس اللہ تعالیٰ سے کوئی بچانے والا نہیں ہے. آج ہمارے متعلق اللہ تعالیٰ نے برائی کا ارادہ کیا ہے، کیوں کہ ہم نے خود برائی پر اپنے آپ کو پیش کر دیا ہے،
ہم ایک برا نمونہ پیش کر رہے ہیں اللہ کے سامنے، اللہ کی رضا کو نظر انداز کر کے ہم جی رہے ہیں، من چاہی زندگی جی رہے ہیں۔ آپ دیکھ لیں وہ گھر میں جو بیٹھے ہوئے ہیں دو، یا یہ تمام قوم ہے انفرادی اور اجتماعی طور پر، ہم سب من چاہی زندگی گزار رہے ہیں اور چاہتے ہیں مجھے نہ چھیڑو۔ آج ہمارا رویہ کیا ہے کہ بھئی مجھے نہ چھیڑو، بس میں تو یہی ہوں، یہی رہوں گا یا رہوں گی، میں اپنے نظریات یقین جو میرے ہیں، جو معاشرے کے ہیں، بس میں اسی طرح جینا چاہتا ہوں یا چاہتی ہوں۔ تو جناب یہ بہت کٹھن صورتحال ہے، آگے کی آیت میں اس کی مزید تفصیل آئے گی، لیکن یہ ایک بہت کٹھن صورتحال ہے، یہ صورتحال صحیح نہیں ہے، یہ تباہ کن سوچ ہے ہماری، جو ہم نے دنیا کے بارے میں اپنی ایک سوچ بنا لی ہے، یہ تباہ کن سوچ ہے۔ عملی طور پہ ہم استہزاء یعنی مذاق اڑا رہے ہیں، میں آپ کو بار بار کہہ رہا ہوں، اپنے دین اسلام کا، اپنے آپ کا، اپنی حقیقت کا مذاق اڑا رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ تم تو میری پھونکی ہوئی ایک روح ہو، تم تو مسجود ملائکہ ہو، تمہاری تو ایک الگ شان ہے اس کائنات میں، لیکن ہم نے تو سب کچھ ہی بلا دیا، مذاق اڑا رہے ہیں، اپنے آپ کا مذاق اڑا رہے ہیں۔ تو مسئلہ جو ہے بہت بگڑا ہوا ہے، مسئلہ بہت بگڑا ہوا ہے، ہم نہ اللہ کے بندے ہیں، نہ ہمیں معلوم ہے کہ اللہ کے بندگی کے تقاضے کیا ہیں، نہ ہم اللہ کے بندے، اگر کوئی تقاضا ہمیں بتا بھی دے پھر بھی ہم اللہ کا بندہ نہیں بننا چاہتے، ہم نفس و شیطان کے بندے ہیں، ہم من چاہی زندگی گزار رہے ہیں اور اسی طرح زندگی گزارنا ہمیں پسند ہے، دنیا کے دھوکے میں ہم پڑے ہوئے ہیں، اس دھوکے سے ہم نکلنا نہیں چاہتے، باقی تو آپ خود دیکھ لیں کہ آپ کیا کر رہے ہیں۔ اب میں تلاوت کرتا ہوں، میرے ساتھ دہرائیے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ولقد استهزئ برسل من قبلك فأمليت للذين كفروا ثم أخذتهم فكيف كان عقاب فكيف كان عقاب۔ پھر دیکھ لو میری کتنی سخت، آج سخت سزا میں ہم مبتلا ہیں، میں آپ کو بتا دوں، آپ دیکھ لیں اس وقت کوڑا جو ہے، عذاب کا کوڑا اللہ تعالیٰ نے دیا ہوا ہے، امریکہ بہادر، ادھر ہندو، ادھر چین، ادھر روس، ادھر اسرائیل یہودی، ان کے ہاتھ میں عذاب کے کوڑے ہیں، ہم پٹ رہے ہیں، یہ تو ہم نے بس اپنے آپ کو بھیگی بلی بنائے ہوئے اور تھر تھر کانپ رہے ہیں، کفر کے سامنے ہم لرزہ بر اندام ہیں، کوئی حال ہے؟ بہرحال ترجمہ سنا دے، ولقد استهزئ برسل من قبلك، تم سے پہلے بھی بہت سے رسولوں کا مذاق اڑایا جا چکا ہے، فاملیت للذین کفروا، پھر میں نے ڈھیل دی ناشکروں کو، طریقہ ہے اللہ تعالیٰ کا، ایک دم پکڑ تھوڑی کرتا ہے، ثم اخذتهم، پھر میں نے آخر کار ان کو پکڑ لیا، جیسے آج ہم اللہ کی پکڑ میں ہیں، فکیف کان عقاب، دیکھ لو میری سزا کیسی ہے، وہ عروج، وہ ترقی، وہ تو سب ہم نے مقامات کھو دیے ہیں، آپ دیکھ لیں، ذلیل ترین قوم ہے مسلمان آج ہم، اور اللہ تعالیٰ نے ہم پہ عذاب کے کوڑے یعنی برسا رہا ہے، اور ہم تو بس بے نیاز ہیں، بس آپ کو پتہ ہے۔ اب ان آیت کی تلاوت اور ترجمہ، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے،
بسم الله الرحمن الرحيم. شروع الله کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. ولقد استهزئ برسل من قبلك فأمليت للذين كفروا ثم أخذتهم فكيف كان عقاب. اور تم سے پہلے بھی رسولوں کے ساتھ تمسخر ہوتے رہے ہیں تو ہم نے کافروں کو مہلت دی پھر پکڑ لیا سو دیکھ لو کہ ہمارا عذاب کیسا تھا. اس کے ساتھ ہی آج کے درس کا وقت اختتام کو پہنچا. اگلے درس میں انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مولايا صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.